السلام عليكم دوستان، دیکھیے مدینہ شریف عمرہ کرنے کے لیے آئے تھے ماشاء اللہ، ماشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے دعا کروں گا، آپ سب لوگوں کے لیے، آپ بھی مدینہ شریف آئیں، ماشاءاللہ دیکھیے گنبد، ماشاءاللہ کیا نظارہ ہے، اتنی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہے میں آپ کو بتا نہیں سکتا، ماشاءاللہ جمعے کا دن ہے ابھی، دیکھیے آپ لوگ گمس، جمعے کا دن ہے آج، ابھی جماعت ٹھہرنے کا ٹائم ہو رہا ہے، ماشاء اللہ میں آپ کو ابھی بتاؤں گا اندر لے کے جا کے، دیکھیے آپ کے باہر کا نظارہ ماشاء اللہ، یہاں پہ دیکھیے اندر کا نظارہ، ابھی جمعے کی نماز کا ٹائم ہو رہا ہے، جماعت ٹھہرنے کے لیے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ اوپر کا نظارہ ہے، اندر سے دیکھیے جماعت ٹھہر رہی ہے، ان شاء اللہ میں آپ سب لوگوں کے لیے دعا کروں گا، آپ لوگ بھی مدینہ شریف فرمائیے، ان شاء اللہ آپ سب لوگ بھی عمرہ کرنے کی میں دعا کرتا ہوں، ماشاء اللہ وائس صحیح نہیں آ رہی شاید میری، بہت دھیرے سے بول رہا ہوں، ماشاء اللہ